बुलेटिन का आगाज़ करें और आपको बताएं कि कराची के कौमी असम्बली हल्का NA-237 का मार्का सर करने के लिए मरियम नवाज भी मैदान में उतर आईं। शहर के दीगर हलकों की तरह इस इलाके में भी मसाइल के अनबार लगे हैं। टूटी फूटी सड़कें, सीवरेज का नाकिस निज़ाम और पानी, बिजली, गैस समेत दीगर मसाइल आज भी यहाँ से कामयाब होने वाले उम्मीदवारों को मुँह चढ़ा रहे हैं। अब देखना होगा कि क्या चीफ ऑर्गेनाइज़र मुस्लिम लीग नून सदर मरियम नवाज यहाँ से जीत पाएंगी या नहीं। मज़ीद देखिए इस रिपोर्ट में। कराची में आम इंतखाबात की तैयारियां जोरों शोर से जारी। शहर कायद में अहम सीटें जीतने के लिए नून लीग ने भी पंजे गाड़ लिए। चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नून सदर मरियम नवाज ने कौमी असम्बली हल्का NA-237 से इलेक्शन लड़ने का ऐलान कर दिया। ताहम ये वो इलाका है जहां पिछले अदवार में अहम शख्सियात ने कामयाबी जरूर हासिल की, लेकिन इलाके के मसाइल आज हल न हुए। लाइन्स एरिया, महमूदाबाद सिंधी मुस्लिम सोसाइटी, बलोच कॉलोनी, चनेसर गोट, आजम बस्ती, अख्तर कॉलोनी में मसाइल के अंबार लगे हैं। यहाँ पे मसले वही सीवरेज के कचरे हैं, गलियों सारी ख़राब है, कचरा यहाँ नहीं उठता, यहाँ स्वीपर कभी नहीं आता, सफाइयाँ यहाँ नहीं होती। लोग अपनी मदद आपके तहत ही जो सफाई कर लेते हैं, जो काम कर लेते हैं होता है। कचरे का इतना ढेर है हमारे इलाके में कि इससे मच्छर का फकदान है, लिहाजा खुदारा आप लोग इसके ऊपर कोई नज़रसानी करें। टूटी सड़कें भी हैं और ये गली की हालत भी बहुत ख़राब है। हर जगह गटर का पानी और सीवरेज का निज़ाम सही नहीं है। टूटी फूटी सड़कें, खुले गटर और जगह जगह गंदगी के ढेर मुंतखब नुमाइंदों की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है। गटर के ढक्कन जनाब लगे हुए भी हैं कुछ, यानी कि आए दिन कचरा पड़ा रहता है और दूसरा पानी के गटर भर जाते हैं। इधर आगे का 6 महीने से साल हो गया ये हाल है कि बच्चे नहीं चल सकते, घरों के अंदर पानी भर गया है, गटर इतने भरे हुए, रास्ता बंद हो गया है। हल्के के मकीन आज भी पानी, बिजली, गैस की अदम फरामी की शिकायत करते दिखाई दिए। देखिए, बल्दियाती मसाइल तो आपके सामने हल है, क्योंकि कितनी हुकूमतें आई लेकिन किसी ने भी कोई इस एरिया में तवज्जो नहीं दी बिल्कुल हो, क्योंकि आते ही नहीं है, खाली सिर्फ अपना एक दफ़ा शक्ल दिखाई और उसके बाद गायब हो जाते हैं। लाइट नहीं है, गैस नहीं है, पानी नहीं है। ये सिलसिला आज भी सुबह से लाइट गई हुई है, अभी तक कंफर्म नहीं कब आएगी लाइट। एक तरफ शहर कायद मसाइलिस्तान बना हुआ है, दूसरी तरफ मरियम नवाज हल्का NA-237 से इलेक्शन लड़ने जा रही हैं। लेकिन देखना ये होगा कि मसाइल में फंसे हल्के के अवाम किसको वोट देंगे। कराची में नई हल्का बंदियों के बाद जिला सेंट्रल आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा जिला करार दिया गया। सेंट्रल में कौमी असम्बली के 4 और सूबाई असम्बली की 9 नशिस्तें हैं। आजिज जमाली रिपोर्ट करेंगे। जिला सेंट्रल में ज्यादा आबादी की वजह से नशिस्तों की तादाद भी ज्यादा है। NA-247 न्यू कराची सब डिवीजन पर मुश्तमिल है। NA-248 सेंट्रल 2 न्यू कराची और लियाकताबाद के कुछ हिस्सों पर मुश्तमिल है। NA-249 सेंट्रल 3 लियाकताबाद और नाजमाबाद के कुछ हिस्सों पर मुश्तमिल है, जबकि NA-250 नॉर्थ नाजमाबाद और नाजमाबाद सब डिवीजन के कुछ हिस्सों पर मुश्तमिल है। जिला सेंट्रल की सूबाई असम्बलियों की नशिस्तें PS 122 न्यू कराची, PS 123 न्यू कराची सर्कल चार्जेस 3 से चार्जेस 6 के हिस्सों पर मुश्तमिल है। PS 125 गुलबर्ग सब डिवीजन चार्जेस 1 से 10 तक, PS 126 गुलबर्ग चार्जेस 11 से 16 तक और लियाकताबाद के कुछ हिस्सों पर मुश्तमिल है। PS 127 लियाकताबाद सब डिवीजन और गुलबर्ग के कुछ हिस्सों पर मुश्तमिल है। PS 128 नाजमाबाद सब डिवीजन, PS 129 नॉर्थ नाजमाबाद और लियाकताबाद के कुछ हिस्सों पर मुश्तमिल है, जबकि जिला सेंट्रल में सिंध असेंबली की आखिरी नशिस्त PS 130 नॉर्थ नाजमाबाद और न्यू कराची के कुछ हिस्सों पर मुश्तमिल है। नई हल्का बंदियों के बाद दीगर अजला की तरह जिला सेंट्रल के हलकों में भी तब्दीलियां की गई हैं। आजिज जमाली, सिटी 21। जिला केमाड़ी में कौमी असम्बली की 2 और सूबाई असम्बली की 5 नशिस्तें हैं। उनकी हदूद क्या हैं, जानते हैं इस रिपोर्ट में। कौमी असम्बली NA-242 केमाड़ी 1 बल्दिया सब डिवीजन और साइट सब डिवीजन के कुछ हिस्से, NA-243 केमाड़ी 2 केमाड़ी सब डिवीजन, मनोड़ा कैंट, माड़ीपुर और साइट के कुछ हिस्सों पर मुश्तमिल। सूबाई असम्बली PS 111 केमाड़ी 1 माड़ीपुर सब डिवीजन और बल्दिया के कुछ हिस्सों पर मुश्तमिल। PS 112 केमाड़ी 2 बल्दिया सब डिवीजन पर मुश्तमिल। PS 113 केमाड़ी 3 बल्दिया और साइट सब डिवीजन पर मुश्तमिल। PS 114 केमाड़ी 4 साइट के हिस्सों और केमाड़ी सब डिवीजन पर मुश्तमिल। PS 115 केमाड़ी 5 मनोड़ा कैंट पर मुश्तमिल। कौमी और सूबाई असम्बली की ख़वातीन और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तों के लिए दूसरे दिन मुख्तलिफ सियासी जमातों के 50 से ज़ायद उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं। आजिज़ जमाली रिपोर्ट करेंगे।
عام انتخابات مخصوص نشستوں کے لیے سیاسی جماعتیں متحرک۔ کراچی میں صوبائی الیکشن کمشنر شریف اللہ کے آفس میں صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک 50 سے زائد امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کرا لیے۔ اور پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد پارٹی ہے جنہوں نے گراس روٹ لیول سے ان خواتین کو لیا ہے جو کہ ٹرو مینس میں خواتین کی نمائندگی کرتی ہیں، اور ان کا کلاس چاہے وہ مڈل کلاس ہو، چاہے وہ لوور مڈل کلاس ہو، چاہے وہ ایلیٹ کلاس ہو، چاہے وہ سیاسی شعور رکھتی ہوں، ان کو ہمیشہ انہوں نے پروموٹ کیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین اور دونوں فارم جمع کرا رہی ہوں، نیشنل اسمبلی بھی اور پروونشل اسمبلی بھی۔ پارٹی کی ڈسکریشن پہ ہے کہ وہ کہاں سمجھتی ہے کہ وی کین بیٹر سرو دا پارٹی اینڈ بیٹر سرو دا کنٹری۔ کاغذات جمع کرانے والے امیدواروں میں پیپلز پارٹی، MQM، استحکام پاکستان پارٹی، مسلم لیگ نون کے امیدوار شامل تھے۔ امیدواروں کا کہنا تھا کہ وہ اپنی پارٹی کی ہدایات پر کاغذات جمع کروا رہے ہیں۔ ابھی ہم لوگ ریزرو سیٹ کے لیے کراچی آئے ہیں، استحکام پیپلز پاکستان پارٹی۔ انشاءاللہ ہوپ فار دی بیسٹ، امید ہے کہ استحکام پاکستان پارٹی ہی جیتے گی۔ میں اس دفعہ پتنگ سے حصہ لے رہی ہوں اور مجھے پوری امید ہے کہ عوام کی پہلی خواہش جو ہے وہ پتنگ ہے، تو اس دفعہ جو ہے پیپلز پارٹی کو تھوڑا ٹف ٹائم دیں گے۔ سندھ میں صوبائی اسمبلی کے لیے خواتین نشستوں کی تعداد 29 اور اقلیتی نشستوں کی تعداد 9 ہے۔ مخصوص نشستوں کے لیے کاغذات جمعہ کے روز تک جمع کروائے جائیں گے اور سیاسی پارٹیوں کو امیدواروں کی ترجیحی فہرست بھی اسی روز جمع کرانی ہوگی۔ کیمرہ مین عبد المنان کے ساتھ عاجز جمالی، سٹی 21۔ ضلع شرقی میں دن بھر الیکشن میں حصہ لینے کے خواہش مندوں کی گہما گہمی دیکھی گئی۔ مختلف پولنگ اسٹیشنز پر مختلف جماعتوں کے امیدواروں نے فارم حاصل کیے اور دستاویزات جمع کرائے۔ اپڈیٹ کرتے چلیں آپ کو کہ ضلع شرقی میں دن بھر الیکشن میں حصہ لینے کے خواہش مندوں کی گہما گہمی دیکھی گئی۔ مختلف پولنگ اسٹیشنز پر مختلف جماعتوں کے امیدواروں نے فارم حاصل اور دستاویزات جمع کرائے۔ تفصیلات جانیں گے جنید جاوید کی رپورٹ میں۔ ضلع شرقی کے NA 235, 236, 237 اور 238 سے انتخاب میں حصہ لینے کے لیے سیاسی جماعتوں کے نمائندگان متحرک ہو گئے۔ کوئی قومی تو کوئی صوبائی اسمبلی کی نشست سے الیکشن میں حصہ لینے کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کروا رہا ہے۔ مختلف حلقوں میں حصہ لینے کے لیے جہاں سیاسی جماعتیں سر توڑ کوشش کر رہی ہیں، وہیں آزاد امیدوار بھی میدان میں ہیں۔ NA 235 سے آزاد امیدوار مختار احمد فاروقی، PS 97 سے عبداللہ نور لغاری، PS 98 سے محمد فہیم معاویہ، PS 101 سے بیرسٹر مصطفیٰ سمسم نے کاغذات جمع کر۔ سٹی 21 نیوز سے گفتگو میں بیرسٹر مصطفیٰ سمسم کا کہنا تھا کہ لوگ سیاسی جماعتوں سے مایوس ہو چکے ہیں، اب ہمیں آزاد حیثیت سے ہی آگے بڑھنا ہوگا۔ تو سیاسی جماعت کے پلیٹ فارم سے لڑنے سے بہتر تھا، ہم نے کہا کہ کراچی کی پوری عوام نے ساری پارٹیوں کو تو آزما لیا، تو آزاد امیدوار کو بھی آزمائیں، کیونکہ ساری پارٹیاں مل کے بھی تقدیر تو کراچی کی بدل سکی نہیں، تو ہم نے پھر بیڑا اٹھا لیا کہ جو لاوارث کراچی کو ہے اس کو کوئی وارث دے دیا جائے۔ ضلع شرقی میں مسلم لیگ نون کے عرفان اللہ مروت نے بھی PS 105 سے کاغذات نامزدگی جمع کروائے اور دعویٰ کیا کہ اس بار ہم جیتیں گے۔ ماضی میں پیپلز پارٹی پری پول ریننگ کر رہی تھی، سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے آخری دن سب سامنے آ جائے گا۔ پیپلز پارٹی نے جی پوری کوشش کی ہے کہ جتنی پری پول ریگنگ کر سکے وہ کروائے، اپنی مرضی کے افسر لگوائے ہوئے، اپنی مرضی کی ڈیولپمنٹ سکیمز چلا رہے۔ حالانکہ الیکشن کمیشن کا ہے کہ جی جب الیکشن اناؤنس ہو جائے تو ڈیولپمنٹ سکیمز نہیں ہو سکتی۔ آپ دیکھیں دھڑا دھڑ کام ہو رہا ہے اور اوپر سے ٹینڈر بھی ایشو ہو رہے ہیں۔ ہم یہ ساری چیزیں چیلنج کریں گے جی۔ MQM کے موہت انور نے بھی PS 101 سے کاغذات نامزدگی جمع کروائے، کہا کہ ماضی میں الیکشن چوری ہوا، اس بار اپنی سیٹیں واپس لیں گے۔ انشاءاللہ اچھی ہوپ ہے۔ MQM میں پہلے بھی یہاں سے MQM نے سیٹ نکالی تھی، اس دفعہ بھی نکالیں گے انشاءاللہ۔ ماضی میں ہمارا جو ایک مینڈیٹ تھا وہ چرایا گیا تھا، ہم امید کرتے ہیں کہ اس دفعہ نہیں چرایا جائے گا اور ایمانداری سے الیکشن ہوں گے اور ایمانداری سے رزلٹ دیا جائے گا، تو رزلٹ پھر متحدہ کے حق میں آئے گا انشاءاللہ اللہ نے چاہا۔ پیپلز پارٹی کے علی احمد جھوکیوں نے PS 97 سے کاغذات نامزدگی جمع کرائے، جن کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی ٹکٹ دے گی تو وہ الیکشن جیت کر دکھائیں گے۔ امیدوار تو بہت ہے، اب دیکھیں پارٹی جس کو نامینیٹ کرے، ہم تو جیال ہے، جب پارٹی دے گی ٹکٹ تو لڑیں گے، نہیں تو پارٹی کے جو بھی کینڈیڈیٹ ہوگا اس کے ساتھ کام کریں گے۔ کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا دوسرا روز صبح 9 بجے سے شروع ہو کر شام 5 بجے اختتام پذیر ہو گیا۔ کیمرامین کے ساتھ جنید جاوید، سٹی 21۔
इलेक्शन का तबल बजते ही एमक्यूएम पाकिस्तान की तैयारियां तेज। मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं कि पाकिस्तान के आईनो कानून में रहते हुए ताकत हासिल करना चाहते हैं। अगर अवाम ने साथ दिया तो मुल्क को माजी के कराची जैसा तरक्की याफ्ता बनाएंगे। शोएब मुख्तार रिपोर्ट करेंगे। एमक्यूएम पाकिस्तान ने इंतखाबात में कामयाबी हासिल करने के लिए कमर कस ली। सुरजानी टाउन सैफुल मरी गोट में अवामी इज्तिमा से खिताब में मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि हमारी काविशों से इस शहर में अमन कायम हुआ। सोराब गोट में पख्तून इकबाल महसूद एमक्यूएम के झंडे को लेकर खड़ा है। बलोचों, सिंधियों, पख्तूनों, आज उसी कुर्बानी के नतीजे में हम और आप एक होकर बैठे, एक होकर। मुस्तफ़ा कमाल ने पीपल्स पार्टी पर तंज किया कि बिलावल भुट्टो लाहौर जाकर ये नहीं कह सकते कि वो लाहौर को कराची जैसा बना देंगे। 15 सालों में सिंध में एक मॉडल यूनियन कौंसिल तक नहीं बनाई गई और 22,000 अरब खर्च हो गए। जो शहर हमारे दौर में, एमक्यूएम के दौर में, दुनिया के 12 तेजी से तरक्की करने वाले शहरों में शामिल था, आज वो दुनिया के 4 इंसानों के रहने की बदतरीन जगहों में शामिल है। आज दुनिया चांद पर जा रही है और हमारे शहर में खुले हुए गटर में गिरकर बच्चे मर रहे हैं। मुस्तफ़ा कमाल का कहना था कि मेरे अदवार में ये शहर दुनिया के 12 तेजी से तरक्की करने वाले शहरों में शामिल था। 8 फरवरी को इंतखाबात में कामयाबी हासिल करके अवाम के मसाइल हल करेंगे। कैमरामैन फरहान आबिद के साथ शोएब मुख्तार, सिटी 21। कराची का हल्का है NA 242 के माड़ी, जहां कई अहम शख्सियात ने इंतखाबी मैदान में कामयाबियां समेटी, लेकिन आवाम के बुनियादी मसाइल हल ना हो सके। हल्के में पानी, बिजली, गैस समेत कई बुनियादी मसाइल जूं के तूं हैं। 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात के लिए साबिक वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और साबिक मेयर मुस्तफ़ा कमाल मैदान में हैं। उबलते गटर, टूटी फूटी खस्ता हाल सड़कें और जगह जगह गंदगी के ढेर। NA 242 के माड़ी के मसाइल 21वीं सदी में भी बुनियादी मसाइल के हल के लिए मसीहा के मुंतज़िर। हल्के में एक तरफ साबिक वजीर आजम और नून लीग के रहनुमा शहबाज शरीफ, तो दूसरी जानिब साबिक सिटी मेयर और मुत्तहदा के सरकर्दा रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल आमने सामने हैं। इसके अलावा पीपल्स पार्टी भी दोबारा हल्के को फतह करने के लिए मुतहरिक हो गई है। इलेक्शन 2018 में PTI के उम्मीदवार फैसल वावडा ने इसी हल्के से शहबाज शरीफ को शिकस्त से दोचार किया था। ताहम फैसल वावडा के इस्तीफे के बाद होने वाले ज़िमनी इलेक्शन में पीपल्स पार्टी के कादिर खान मंदोखेल कामयाब होकर इस्लामाबाद के ऐवानों में पहुँचे। हल्के के अवाम आज भी साफ पानी, बिजली और गैस जैसी बुनियादी सहूलियात से महरूम हैं। इधर जो है मसला बिजली का है, 4 दफा जाते हैं, 2.5 घंटे 3 घंटे गायब होते हैं। ऐसा गैस का मामला है, गैस नहीं होते, और दूसरा पानी का है। इलाके के लोगों का कहना है कि माजी में भी कई वादे हुए, लेकिन एक भी वफा नहीं हो सका। ये लावारिस अलक़े यहाँ से जो जीत जाते हैं वो फिर दोबारा मुड़ के नहीं देखते हैं। लिहाजा हमारा गुजारिश है कि जो भी ईमानदार, ऐसा ईमानदार आदमी आ जावे जो हमारे इन बच्चों का मुस्तकबिल सही कर दे। एक तरफ पानी, बिजली और गैस की महरूमी, तो दूसरी जानिब खस्ताहाल सड़कों पर हादसात मामूल बन गए हैं। आम इंतखाबात में हल्का NA 242 जीतने के दावेदार तो बहुत हैं, लेकिन क्या कामयाब होने वाली सियासी पार्टी इलाकाई मसाइल हल करेगी? ये एक सवालिया निशान है। ताज हैदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी जनरल, जबकि मुराद अली शाह और जुल्फ़िकार बदर एडिशनल सेक्रेटरी जनरल मुकर्रर कर दिए गए। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी नए ओहदेदार मुकर्रर कर दिए। ताज हैदर को सेक्रेटरी जनरल पीपल्स पार्टी मुकर्रर कर दिया गया। मुराद अली शाह, जुल्फ़िकार बदर और साबिक बलोच एडिशनल सेक्रेटरी जनरल मुकर्रर। हमायूं खान और महमूद हयात को भी एडिशनल सेक्रेटरी जनरल मुकर्रर कर दिया गया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी के पॉलिटिकल सेक्रेटरी जमील सुमरो ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। गुज्जर औरंगी महमूदाबाद नाला मुतासरीन को मुआवजे और मुतबादिल जगह फराहम करने का केस। सुप्रीम कोर्ट ने समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। अदालत का सिंध हुकूमत और मेयर कराची मुतासरीन को मुआवजे और मुतबादिल जगह देने के मामलात को तेज़ी से हल करने का हुक्म। तफसीलात जानेंगे। मुमताज़ जमाली हमारे साथ मौजूद हैं। मुमताज़, अपडेट कीजिएगा।
دیکھیں جی، آج سپریم کورٹ کراچی رجسٹری نے نالا متاثرین کو معاوضے متبادل جگہ فراہم کرنے سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ عدالت نے آج کیس کی سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا ہے۔ تحریری حکم نامے کے مطابق سندھ حکومت کی جانب سے متاثرین کو دیے گئے 2 آپشن پر مشاورت کے لیے مہلت دی جائے۔ متاثرین کے وکیل نے کہا ہے کہ متاثرین سے مشاورت کے بعد حتمی تجاویزات دیں گے۔ تحریری حکم نامے کے مطابق متاثرین کے وکیل نے کہا سندھ حکومت کو پہلے فیصلہ کرنے دیا جائے وہ متاثرین کو کیسے ادائیگی اور بحالی کرے گی۔ چیف سیکرٹری سندھ میئر کراچی نے مشترکہ طور پر مشاورت کے لیے مہلت طلب کی ہے۔ تحریری حکم نامے کے مطابق سندھ حکومت اور میئر کراچی متاثرین کو معاوضے اور متبادل جگہ دینے کے معاملات کو تیزی سے حل کریں۔ عدالت احکامات پر عمل درآمد کر کے 15 دن میں رپورٹ پیش کرنے کا بھی عدالت نے ہدایت کر دی ہے، جبکہ جو تجاویز دی گئی ہیں اس میں یہ تھا کہ سندھ حکومت متاثرین کو 80 گز کا پلاٹ اور مارکیٹ کے حساب سے کنسٹرکشن کے پیسے ادا کریں۔ سندھ حکومت تمام 6,932 متاثرین کو ملی ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں 80 گز کا تیار مکان دے۔ یہ دونوں تجاویز ہیں، لہٰذا عدالت نے 15 دن میں رپورٹ پیش کرنے کا حکم دیا ہے۔ جی ٹھیک ہے ممتاز جمالی، بہت شکریہ آپ کا۔ دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں کہ کراچی میں بیٹا ہی باپ کا دشمن بن گیا۔ زمین پر قبضہ کرنے کے لیے بیٹے نے 65 سالہ باپ کو گھر سے نکال دیا۔ بزرگ والد اپنے ہی بیٹے کے خلاف عدالت پہنچ گیا۔ شہری ہزار خان نے اپنے بیٹے سے تحفظ کے لیے درخواست دائر کر دی۔ دل کے پھپولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے۔ شہر قائد میں سن دل بیٹے نے اپنے باپ کو گھر سے نکال دیا۔ اورنگی ٹاؤن کے رہائشی 65 سالہ بزرگ شہری ہزارہ خان اپنے ہی بیٹے کے خلاف عدالت پہنچ گیا۔ شہری نے عدالت میں اپنے بڑے بیٹے کے خلاف درخواست دائر کر دی۔ درخواست گزار کہتے ہیں بیٹے نے میرے ہی گھر پہ قبضہ کر کے مجھے نکال دیا ہے، اور یہاں پہ میں نے اپنا کاروبار کیا تھا، اور کاروبار میں یہ کاروبار میرا ہے جو ابھی میرا بڑا بیٹا قبضہ کر کے بیٹھا ہوا ہے۔ میرا یہ نافرمان ہوا بیٹا، اس کے بعد میں نے جگہ کا بولا بھائی جگہ خالی کرو، اب تیرے مجھے میں آپ کو بے دخل کرتا ہوں، تو اس نے پھر میرے کو بند کمرے میں مار پیٹ کے۔ درخواست گزار کے وکیل ایڈوکیٹ عبد الفتح چانڈیو نے کہا ہم نے پیرنٹ پروٹیکشن ایکٹ کے تحت درخواست دائر کر دی ہے۔ ملزم نے اپنے باپ پر تشدد بھی کیا ہے جس کے شواہد ہمارے پاس موجود ہیں۔ پٹیشن فائل کیے، ابھی یہ پیرنٹس پروٹیکشن ایکٹ 2023 کا جو ایک آرڈیننس بل آیا ہوا تھا اس کے تحت ہم نے ان کے جو ہے وہ پٹیشن فائل کیے، اور جو ہے اس کے اندر جو ہے ابھی کیس کی فردر جو ہے اس میں وہ سنوائی ہوگی۔ اور اس کے اندر دوسرا ہم نے یہ بھی کہا ہے کہ جو ان کو جو مارا ہے ان کے میڈیکل بھی ہمارے پاس موجود ہے، اور جس کی وجہ سے ان کا دانت ٹوٹا ہے وہ بھی ہمارے پاس ہے، وہ چیزیں موجود۔ درخواست گزار نے عدالت سے استدعا کی کہ بیٹے سے تحفظ فراہم کر کے ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ سال 2023 مہنگائی کے طوفان کے باعث شکر تاریخ کی بلند ترین سطح 190 روپے کلو تک فروخت ہوئی، جس نے نہ صرف شہریوں کی زندگی سے مٹھاس چھین لی بلکہ تاجروں کو بھی پریشان کر دیا۔ چینی کی قیمتوں میں اضافے کے سفر کا مزید احوال بتائیں گے بسیم افتخار اپنی رپورٹ میں۔ مہنگائی کا طوفان سال 2023 میں بھی تاجروں سمیت عام آدمی ہوا ہلکان۔ سال کے آغاز سے ہی منافع خور سرگرم رہے، جنہوں نے موقع ملتے ہی چینی کی ذخیرہ اندوزی مصنوعی بحران کے ذریعے قیمتوں میں اضافے کو جاری رکھا۔ سال کے آغاز پر ہول سیل کی سطح پر چینی کی فی کلو قیمت 85 روپے تھی، جو بلند ترین سطح 187 روپے کلو تک جا پہنچی۔ ہول سیل گروسرز ایسوسی ایشن کے چیئرمین عبدالرؤف ابراہیم کا کہنا ہے کہ شکر مہنگی ہونے کی وجوہات میں اہم وجہ ذخیرہ اندوزی بنی۔ 185 بھی گئی، 87 بھی گئی، ہول سیل میں بھی گئی، لیکن جو ہمارے جنرل آصف منیر صاحب نے جو ظاہر سی بات ہے اسمگلنگ بھی بہت ہو رہی تھی افغانستان، اور یہ کارٹل تھا، شوگر کارٹل تھا، اور یہ سٹا مافیا تھی، اس پہ بڑے اقدامات اٹھائے جنرل آصف منیر صاحب نے، نگراں وزیر اعظم نے۔ ریٹیل کی سطح پر علاقائی بازاروں میں چینی سال کے ابتدا میں 90 روپے کلو تھی، تاہم ستمبر میں فی کلو 190 روپے کلو تک بلند ترین سطح تک پہنچ گئی۔ 2023 سے شروع ہوا، جنوری کے مہینے سے قیمتیں بڑھنی شروع ہو گئی تھی۔ اس وقت 90 روپے کے دام چینی کے تھے ریٹیل میں، اس کے بعد ایک دم بڑھتے بڑھتے مارچ تک میں 190 روپے کی قیمت آ گئی۔
फिर उसके बाद इसकी वजूहत जो है ना बिजली और गैस और पेट्रोल की वजूहत की वजह से कीमतों में इजाफा हुआ। शहरियों का कहना था कि एक साल में चीनी की होशरुबा कीमतें भी महंगाई की शरह में इजाफे का सबब बनी। साल के इख्तिताम के करीब हुकूमत की जानिब से स्मगलिंग, जखीरा अंदोजों, मुनाफाखोरों और सट्टा माफिया के खिलाफ सख्त कार्रवाइयाँ चीनी की कीमतों में कमी का सबब बनी, जिसके बाद चीनी रिटेल की सतह पर 125 रुपए किलो तक फरोख्त होते हुए देखी गई। कैमरामैन हसनैन जाफरी के साथ वसीम इफ्तिखार, सिटी 21। इंतजामी नाअहली की बदतरीन मिसाल, वाटर कॉरपोरेशन में सिक्योरिटी गार्ड्स तनख्वाहों से महरूम हो गए। एहसन अब्बासी रिपोर्ट करेंगे। सिक्योरिटी गार्ड कंपनी और वाटर कॉरपोरेशन के माबैन कॉन्ट्रैक्ट की तजदीद न होने से शहर भर में मौजूद दफातर और पंपिंग स्टेशन में सिक्योरिटी पर तैनात गार्ड्स की तनख्वाहें ताखीर का शिकार हो गए। एमडी ऑफिस में तैनात सिक्योरिटी गार्ड ने सिटी 21 को रुदात सुना दी। माहाना 19,000 तनख्वाह और वो भी ताखीर का शिकार होने से घर चलाना मुश्किल हो गया है। दफ्तर के साथ नौकरी कर रहे हैं, 5-10 आदमी है और पिछले महीने में हमें 21 तारीख पे तनख्वाह मिले, आज 19 तारीख है, हमें कोई तनख्वाह नहीं मिल रहा है। आज भी दफ्तर गए, वापस आए। गार्ड्स का कहना है कि 2 रोज में तनख्वाह जारी ना की गई तो जिम्मेदारियां छोड़कर घर चले जाएंगे। एहसन अब्बासी, सिटी 21। कारोबारी हफ्ते के चौथे रोज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज मार्केट में मिला जुला रुझान रहा। दिन के इख्तिताम पर 100 इंडेक्स 245 पॉइंट्स के इजाफे से बंद हुआ। अयाज राना रिपोर्ट करेंगे। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में मिला जुला रुझान रहा। सरमायाकार कभी मोहतात तो कभी शेयर्स की खरीदारी करते रहे। कारोबारी हफ्ते के चौथे रोज पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबार का इख्तिताम 245 पॉइंट्स के इजाफे से हुआ। 100 इंडेक्स 62,993 की सतह पर बंद हुआ। आज मार्केट में कम तरीन सतह 61,750 रही। माहिरीन का कहना था मुनाफे के असूल के लिए सरमायाकार शेयर्स को फरोख्त करने पर जोर दे रहे हैं। आज मार्केट में 16 अरब रुपए से जायद मालियत के 81 करोड़ शेयर्स का कारोबार किया गया। 355 कंपनियों की शेयर्स में लेन देन हुआ। 90 कंपनियों की शेयर्स की कीमतों में कमी, 291 की कीमतों में इजाफा रिकॉर्ड किया गया। अयाज राना, सिटी 21। अक्टूबर के मुकाबले नवंबर में बरामदात 4% कमी से 2 अरब 57 करोड़ डॉलर और दरामदात 7% कमी से 4 अरब 53 करोड़ डॉलर रही। तिजारती खसारा 10% कमी से 2 अरब डॉलर से नीचे आ गया। इदारा शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक नवंबर 2023 में बरामदात 2 अरब 57 करोड़ डॉलर रही। तफसीलात के मुताबिक अक्टूबर के मुकाबले नवंबर में बरामदात में 4% कमी हुई। टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट अक्टूबर के मुकाबले नवंबर में 8% इजाफे से 1 अरब 30 करोड़ डॉलर रही। अक्टूबर के मुकाबले नवंबर में दरामदात 7% कमी से 4 अरब 53 करोड़ डॉलर रही। रिपोर्ट के मुताबिक अक्टूबर के मुकाबले नवंबर में पेट्रोलियम मसनूआत की दरामदात में 7% कमी हुई। सिंध में गैस बहरान शदीद होने लगा। हफ्ते की सुबह 8 बजे से कराची समेत सिंध भर के सीएनजी स्टेशन 48 घंटों के लिए बंद रहेंगे। गैस बहरान संगीन होने के सबब एसएसडीसी का सीएनजी सेक्टर को गैस की फराहमी बंद करने का फैसला किया। सिंध के तमाम सीएनजी स्टेशन हफ्ता 23 दिसंबर 8 बजे सुबह से पीर 25 दिसंबर सुबह 8 बजे तक 48 घंटे के लिए बंद रहेंगे। साल 2023 पाकिस्तान की दिगर सनतों की तरह तामीराती शोबे के लिए भी मुश्किलात से भरपूर रहा। एसोसिएशन बिल्डर्स एंड डेवलपर्स ऑफ पाकिस्तान के पैटर्न इन चीफ मोहसिन शाखानी कहते हैं कि रुपए की गिरती कदर और हुकूमती पॉलिसियों ने तामीराती शोबे को मुश्किलात में घिरा हुआ है। अयाज राना रिपोर्ट करेंगे। 2023 में तामीराती शोबा बदतरीन हालात से दो चार रहा। पिछला बरस जहां खाने पीने की अशिया और पेट्रोल की कीमतें मुल्क की तारीख की बुलंद सतह को छूती रहीं, वहीं तामीराती लागत में बेतहाशा इजाफे ने तामीराती शोबे को भी मुतासिर किए रखा। आबाद के पैटर्न इन चीफ मोहसिन शिकानी का कहना है कि तामीराती लागत 3,000 रुपए स्क्वायर फीट से बढ़कर 6,000 रुपए तक पहुँच गयी। शराय सूद 22% पर होने से भी शोबे की सरगर्मियाँ मांद रहीं। जो था, जो प्राइजेस बढ़नी थी, जो स्टील की प्राइस बढ़ गई, तकरीबन 1.25 लाख रुपए टन था जो 3 लाख 3.25 लाख रुपए चला गया। सीमेंट की प्राइस बढ़ गई, ओवरसीज सारी जितनी हमारी आइटम आती है वो महंगी हो गई। तो कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन जो बिज़नेस था वो 3,000 रुपये स्क्वायर फीट की जगह तकरीबन 6,000 रुपये स्क्वायर फीट, तो कॉस्ट डबल हो गई। तो अब वो सारे प्रोजेक्ट रुक जाएंगे। गवर्नमेंट को सेटिस्फेक्शन करना पड़ेगा, लोगों को एतमाद देना पड़ेगा ताकि ये सेंटिमेंट जो नेगेटिव है ये पॉजिटिव और इंडस्ट्री चले, और आम आदमी की जो ताकत है ख़रीदने की उसको बढ़ाना पड़ेगा। 2023 में जहाँ तामीराती लागत में इजाफा
ہوا ہے، وہیں حکومت نے بجٹ میں ٹیکس بل میں 7E کا نفاذ کر کے رہی صحیح کسر بھی پوری کر دی۔ سابق چیئرمین آباد حسن بخشی کہتے ہیں عدالت سے 7E کے معاملے پر اچھی خبریں ملنے کی امید ہے۔ دیکھیں اس سال کاروبار بہت سست رہا کنسٹرکشن کا تھرو آؤٹ پاکستان، اور اس میں ایک بہت بڑی وجہ 7E تھی، پر ایک اچھی خبر یہ ہے کہ اب سپریم کورٹ نے اس کو ٹیک اپ کیا ہے اور ڈے ٹو ڈے یہ چلائے گا، اور میں سمجھتا ہوں یہ ڈیفیکٹو لا تھا جس میں ایک پریزمپٹیو انکم چارج کی جا رہی تھی جو کہ ہو نہیں رہی تھی، جو انکم ٹیکس کے قانون اور روح کے خلاف ہے۔ میں اس کو سمجھتا ہوں کہ یہ 15 دن میں یہ 7E کا ٹیکس ختم ہو جائے گا۔ 2023 میں تعمیراتی سرگرمیاں سست ہونے سے اس سے وابستہ 72 دیگر صنعتیں بھی متاثر رہیں، جبکہ تعمیراتی کام رک جانے سے مزدور اور دیہڑی دار طبقہ شدید مالی مشکلات کا شکار رہا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ایاز رانا، سٹی 21۔ آل پاکستان ریسٹورنٹ ایسوسی ایشن نے گیس کی قیمتوں میں اضافہ مسترد کر دیا۔ ترجمان وقاص عظیم کا کہنا ہے کہ چھوٹے ریسٹورنٹس کو بھی مہنگی گیس مل رہی ہے۔ تفصیلات کاوش میمن کی رپورٹ میں۔ گیس کی قیمتوں میں اضافہ نامنظور، ریسٹورنٹ ایسوسی ایشن نے حکومت سے فیصلہ واپس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ ترجمان آل پاکستان ریسٹورنٹ ایسوسی ایشن وقاص عظیم نے کہا کہ گیس بندش کے باعث 90% ریسٹورنٹ LNG پر منتقل ہو گئے ہیں۔ گیس 3 گنا مہنگی ہونے کا اثر لاگت پر ہوگا۔ آلریڈی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو ہم نے اتنے مہنگے جو کنیکشنز لیے ہیں جو کہ RLNG کے اوپر بیس کرتے تھے، ڈالر پہ اس کی کیلکولیشن تھی، اب اس کو بھی کسی کام کے ایسے نہیں رہے کہ ہم جب کام کرنے کا وقت ہے تو ہمیں لوڈ شیڈنگ کا وہ پڑ رہا ہے، سامنا پڑ رہا ہے، پریشر ہی نہیں ہوتا، تو ہم آلریڈی LPG کے اوپر 90% صنعت تو ویسے ہی جا چکی ہے، اس کا سروائیول بہت مشکل ہو گیا۔ وقاص عظیم بولے کہ چھوٹے ریسٹورنٹ کو بھی مہنگی گیس اور بندش کا سامنا ہے۔ اگر دال کی پلیٹ 450 روپے کی ہو جائے گی تو غریب کیا کھائے گا؟ حکومت فیصلے پر نظر ثانی کرے۔ اب جو چھوٹے ریسٹورنٹس ہیں اس میں کہ جن کی بڑی وسیع تعداد ہے، جن کو آپ وہ کہتے ہیں کہ جہاں پہ ایک مزدور طبقہ بیٹھ کے اپنا کھانا کھاتا ہے، مسافر طبقہ کھانا کھاتا ہے، وہ لوگ جو جن کے اپنے گھروں میں مسائل، اور پھر گھروں میں جب پریشر نہیں ہوتا تو لوگ خریداری کرتے ہیں، وہاں سے لے کے کھاتے ہیں، ان کے ساتھ تو سارا مسئلہ یہ ہو گیا ہے کہ وہ ٹھیک ہے رات میں کوکنگ نہیں کر رہے، وہ دوپہر میں اپنی کوکنگ کر رہے ہیں، لیکن اگر دوپہر میں بھی یہ ریٹ آئے گا کہ ان کو پریشر کا مسئلہ ہے، وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم LPG نہیں افورڈ کر سکتے، ہم سوئی گیس پہ جائیں گے، لیکن اگر دوپہر میں یہ ریٹ آ جائے گا تو ہم کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ دال کی پلیٹ جو ہے وہ 450 روپے کی ہو جائے گی، اور اگر 450 روپے کی ہو جائے گی تو کیا غریب آدمی کو کھانا مل سکے گا؟ ترجمان آل پاکستان ریسٹورنٹ ایسوسی ایشن کا کہنا تھا کہ انڈسٹری سے لاکھوں افراد وابستہ ہیں، حکومت معاشی قتل بند کرے۔ کیمرامین حسنین جعفری کے ساتھ کاوش میمن، سٹی 21۔ رواں سال موبائل فون کے شوقین افراد کے لیے مشکل ترین رہا۔ مہنگائی کے باعث تاجروں کو بھی کاروبار کرنے میں دشواری اٹھانی پڑی۔ الیکٹرانک ڈیلرز ایسوسی ایشن کے صدر رضوان عرفان نے بتایا کہ ایک سال کے دوران موبائل فونز 40% تک مہنگے ہوئے۔ کاوش میمن رپورٹ کریں گے۔ سال 2023 میں بھی مہنگائی کا راج برقرار رہا۔ مہنگائی نے شہریوں کو موبائل فون کے شوق سے دور کر دیا۔ ٹیکسز اور ڈیوٹیز کی بھرمار نے درآمد شدہ اور لوکل اسمبل موبائل فونز کی قیمتوں کو آسمان پر پہنچا دیا۔ کراچی الیکٹرانک ڈیلرز ایسوسی ایشن کے صدر رضوان عرفان نے بتایا کہ ڈالر کی قدر میں اضافے اور LCs کے مسائل درآمد کنندگان کے لیے امتحان بن گئے، جس کے سبب مقامی سطح پر موبائل فون 40% مہنگے ہوئے۔ اس دوران اوسطاً 30,000 کا موبائل فون 50,000 تک جا پہنچا۔ 2023 جو ہے وہ بڑا مشکل حالات تھے کہ اکانومی کے بھی، اور گورنمنٹ چینج ہوئی اس کے بعد جو ہے جو ڈالر کے جو مین مقصد جو جیسے تھی وہ ڈالر تھا، تو ڈالر ناپید ہو گیا تھا، ہمارے یہاں LCs نہیں کھل رہی تھیں، اس کے بعد جو لوگوں نے جو LCs کی نہیں کھل رہی تھیں ان کی فیکٹری بند ہو گئیں، بہت سی فیکٹریاں بند ہو گئیں، بہت سے لوگ جو ہے بے روزگار ہو گئے، اور اس کے بعد جو ہے تقریباً کوئی 30 سے 40% جو ہے پرائز بڑھ گئے۔ 25 سے 30,000 کا موبائل جو ہے وہ تقریباً 50,000 کا چلا گیا تھا، اور جو 50,000 کا تھا وہ تقریباً کوئی 70,000 میں چلا گیا تھا۔ رضوان عرفان بولے عالمی سطح پر IT سیکٹر تیزی سے ترقی کی منازل طے کر رہا ہے۔ کئی ممالک میں 5G آ چکا ہے، مگر ہمارے معاشرے میں ٹیکنالوجی کے فروغ میں دلچسپی نہیں لی جا رہی ہے۔ IT کا دور ہے، دنیا IT سے کہاں پہنچ گئی ہے، لیکن ابھی بھی جو ہے اب ہمارے یہاں 5G آئے گا۔ دنیا میں 5G تو کب سے آ گیا، لیکن ہمارے یہاں جو ہے 5G اب آئے گا، تو ہم لوگ ٹیکنالوجی کو جو ہے وہ فروغ نہیں دے رہے۔ IT جو ہے وہ سب سے بڑا جو ہے انکم کا ذریعہ ہے، اور دنیا میں جو ہے سارا کام جو ہے وہ موبائل کے تھرو ہوتا ہے۔ اب جو ہے پیپر لیس اکانومی ہو گئی ہے، کہیں بھی جو ہے دنیا میں پیپر کا استعمال نہیں ہوتا، سب موبائل پہ یا IT کے تھرو جو ہے کام ہوتا ہے۔ تاجروں نے سال 2024 میں آزادانہ اور منصفانہ الیکشن کے ذریعے معاشی ترقی اور کاروبار بہتر ہونے کی امید ظاہر کی ہے۔ کیمرامین شہریار کے ساتھ کاوش میمن، سٹی 21۔